الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بارة نمبر 30 سورة الفجر اردو ترجمہ اور تفسیر گزشتہ سبق میں ہم نے سورت الفجر کی آیت نمبر چودہ تک پڑھ لیا تھا آج کے سبق میں آیت نمبر پندرہ سے آغاز کیا جا رہا ہے جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے فَأَمَّلْ اِنسَانُ انسان کا معاملہ یہ ہے کہ اِذَا مَبْتَلَاهُ ہو ربو جب اس کا رب اسے آزماتا ہے ف پھر اسے عزت دیتا ہے وہ اور نعمتیں عطا کرتا ہے فیق ربی بی اکرمن تو وہ کہتا ہے یعنی انسان کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت دی وَأَمَّا اماں مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ علیہ أَحَانًا اور جب وہ اسے آزماتا ہے پھر اس کا رزق اس پر تنگ کر دیتا ہے تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا کلّ ایسا ہرگز نہیں ہے اب یہاں جن کلمات کا ذکر ہے جو انسان اپنی زبان سے نکال رہا ہے اور انسان کا جو طرز عمل جو رویہ ہے اس سے یقیناً وی all can ریلیٹ ہماری عادات و اطوار تو یہی ہیں اور یہاں پر ہمیں مسئلہ نظر آ بھی نہیں رہا دیکھیں آیات میں صاف ذکر ہے کہ جب انسان کو نعمت ملی وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت دی اور ہونا بھی یہ چاہیے اور پھر جب کہا جاتا ہے کہ نعمت ایک نہیں ملی یا نعمت واپس لے لی گئی تو اس صورت میں وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا یعنی یہاں پر توحید پر تو کوئی کسی بھی قسم کا حرف نہیں آ رہا انسان رب کو ہی مان رہا ہے پروردگار ہی کو مان رہا ہے اور اپنے حالات کو پروردگار ہی کی طرف منصوب کر رہا ہے یہ کہ میرے رب نے مجھے عزت دی اور میرے رب نے مجھے ذلیل کیا قرآن پاک میں خود سورة و عمران آیت نمبر ٹونٹی میں ہے وَتُعِزُّ تو وَتُذِلُّ و تو تو انسان اس بات کا اقرار ہی تو کر رہا ہے نا کہ اللہ تو جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے تو جسے چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے پھر یہاں پر ان آیات کے اندر اللہ رب العالمین نے انسان کے اس طرز عمل کی مذمت کیوں کی بہت امپورٹنٹ بات ہے بہت امپورٹنٹ طرز عمل ہے جس کا ذکر میں کرنے جا رہی ہوں ہم سب اس سے تعلق رکھتے ہیں کسی نہ کسی اعتبار سے ہر چیز میں کو مٹیریلسٹک ہو کے سوچتے ہیں دیکھتے ہیں پرکھتے ہیں مراد کیا ہے دنیا کی مادی زندگی اسی دنیا کے مال و دولت اور جہو اقتدار کو ہم سب کچھ سمجھ بیٹھے ہیں ایسا ہے کہ نہیں ہے یعنی اللہ نے انسان کا ذکر کیا تو میں اور آپ انسان ہیں اب ہمارا طرز عمل کیا ہے اور یہ اوویس سی بات ہے ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے مال اور دولت کے ملنے یا نہ ملنے کو نفع اور نقصان کا پیرامیٹر سمجھ لیا یعنی نفع میں وہ ہے جس کے پاس پیسہ ہے اور نقصان میں وہ ہے جس کے پاس پیسہ نہیں ہے نفع میں وہ ہے جس کے پاس اقتدار ہے اور نقصان میں کون ہے کہ جس کے پاس اقتدار نہیں ہے گویا عزت اور ذلت کا معیار ہمارے نزدیک مال و دولت یا جاہو اقتدار کا ملنا یا نہ ملنا ہے حالانکہ اصل حقیقت کیا ہے جسے ہمیں سمجھنا ہے وہ ہے دا پوائنٹ از آزمائش اللہ نے پہلے ذکر کیا یہ دیکھیں آیت میں ذکر ہے نا کہ فعمل انسان و ازا جب وہ آزمایا جاتا ہے جب ہم اسے آزماتے ہیں تو اسے ہم روزی دیتے ہیں کشادہ اور پھر اگلی آیت میں ذکر ہے کہ جسے ہم آزماتے ہیں تو اس پر تنگ کر دیتے ہیں یعنی دونوں کی ہی آزمائش ہے اللہ نے جس کو دنیا میں جو کچھ بھی دیا ہے آزمائش کے لیے ہے دولت ہے طاقت ہے جتنی نعمتیں ہیں امتحان کے لیے ہیں اسے پا کر شکر گزار بنتا ہے یا نہ شکری کرتا ہے اسی طرح ایک انسان مفلس ہے تنگ حال بنا دیا اسے اللہ نے تو اس میں بھی اس کا امتحان ہے کہ صبر اور کناعت کے ساتھ راضی برضا رہتا ہے اور جائز حدود کے اندر رہتے ہوئے اپنی مشکلات کا مقابلہ کرتا ہے اللہ سے دعا کرتا ہے اپنے حالات کو بہتر کرنے کے لیے کوششیں کرتا ہے یا وہ ناشکری کی طرف چل پڑتا ہے یا وہ حرام ذرائع اختیار کرتا ہے یا وہ رب العالمین سے بدگمان ہو جاتا ہے یا وہ نیکی کرنا چھوڑ دیتا ہے یا بہت سے ایسے نیگٹیو طرز عمل ہیں جو ہم اپنا لیتے ہیں اب یہ بات بھی سمجھ آ گئی کہ پیسے کا دولت کا جاو و اقتدار کا ملنا بھی آزمائش ہے نہ ملنا بھی آزمائش ہے اب یہاں پر ایک اور اہم سوال جو ہمارے ذہنوں میں اٹھتا ہے وہ یہ کہ اس طرح سے جس کو تو دولت مل گئی جسے پیسہ مل گیا جسے اقتدار مل گیا اس کی آزمائش ذرا آسان ہے جس کو نہیں ملا اس کی مشکل ہے ایسا بھی ہے ہمارے مائنڈ سیٹ ہیں یہ کہ جو غریب ہے اس کی آزمائش مشکل ہے اور جو امیر ہے سو دیٹ دے کین ایزیلی ایکسیس آل آف دا تھنگس دے وانٹ تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے تو آزمائش ہے ہی نہیں اللہ کہہ رہے آزمائش ہے اور ہم اس کو پھر مختلف پیمانوں پہ ناپتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ ہلکی آزمائش ہے یہ ذرا بھاری آزمائش ہے حالانکہ اگر عقل کو دل کی آنکھوں کو کھول کے دیکھیں نا ہم عقل سے فیصلہ کریں اور سمجھیں اس پوائنٹ کو تو دے دیا جانا چیز کا اور جس کے پاس ہے اس کی آزمائش زیادہ سخت ہے اور جس کو نہیں ملا اس کی آزمائش ہلکی ہے یہ پوائنٹ بہت اہم ہے اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ آسائش اور آرام انسان کو غفلت کا شکار کر دیتے ہیں انسان کے لیے اللہ کو بھول جانے کا امکان زیادہ ہوتا ہے جبکہ جب مشکل آتی ہے پریشانی کسی کیفیت ہوتی ہے اس میں انسان ہر وقت اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے اور اس چیز کو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کے فرمان کی روشنی میں دیکھ لیتے ہیں آپ فرماتے ہیں ما قل وقفا جو مال مقدار میں کم ہو مگر کفایت کر جائے مما مم کا سراوا اللہ وہ اس سے بہتر ہے جو زیادہ ہو مگر غافل کر دے تو مراد یہ ہے کہ ان آیات میں جو چیز ہمیں باور کرانا مقصود ہے جس چیز کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے وہ یہ کہ ہم کہ ہماری عزت یا ذلت دنیاوی معلوم پہ ڈپینڈ کر رہی ہے ہمارا جو پیرامیٹر ہے نا سوچنے کا جو ہمارا نظریہ ہے اسی میں کہیں گڑمٹ ہے ہمارے عقائد ہمارے نظریات میں ہی یہ گڑمٹ ہے جو ہم معاشرے میں ہوتا دیکھتے آتے ہیں ہمارا مائنڈ سیٹ اس کے ساتھ جو ہے وہ بالکل اٹیچ ہو جاتا ہے اور ہم بھی یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہاں یہ بات ٹھیک ہے جس جس سے ابھی ہم نے پوری گفتگو بھی کی ہے اس پوائنٹ پہ حالانکہ قرآن ہمیں کیا کہہ رہا ہے کہ تم نے عزت اور ذلت کا معیار دولت سمجھ رکھا ہے لیکن انا اقوام کم عیند اللہ اور تم یہ بالکل نہ سمجھو کہ جو دنیا میں جاہو جلالت والا ہے وہ دنیا میں جو تعیش کی زندگی گزار رہا ہے وہ آخرت میں بھی ایسا ہی ہوگا ہرگز نہیں کلا کل ایسا بالکل بھی نہیں ہے یعنی یہ عزت اور ذلت کا معیار ہرگز نہیں ہے تم سخت غلط فہمی میں مبتلا ہو کہ اخلاق کی بھلائی اور برائی کے بجائے تم نے مال و دولت یا تم نے دنیاوی جاہو جلالت کو عزت اور ذلت کا معیار بنا رکھا ہے اور پھر کلہ کے بعد کیا ذکر آتا ہے اسی آیت کو دیکھیے گا آیت نمبر سیونٹین کو بل تکرمون الیتیم بلکہ تم یتیم کی عزت نہیں کرتے یعنی جب تک اس کا باپ زندہ رہتا ہے اس کے ساتھ تمہارا برتاؤ کچھ اور ہوتا ہے اور جب اس کا باپ مر جاتا ہے تو ہم سائے اور دور کے رشتے دار تو در کنار اس کے اپنے خاندان کے یعنی سب سے پہلا حق باپ کے بعد کس کا ہے چچا کا کہ وہ دست شفقت اس کے ہاتھ پہ رکھیں اس کی پرورش کریں اسی طرح ماموں ہیں بڑے بھائی تک اسے سے آنکھیں پھیر لیتے ہیں کیا کہتے ہیں کہ یہ شخص غریب ہے یہ بچہ غریب یہاں تو کیا ہوتا ہے سورہ نساء کی ابتدائی آیات میں اس کے مال و دولت کو اللہ نے کہا تم سنبھالو اس کو اس کے کیئر ٹیکر بنو ہاں چاہو تو اس میں سے کچھ لے سکتے ہو صورت میں کہ جب تم دار تو کر رہے ہو تمہارے پاس خود کچھ نہیں ہے تو تم ایز ای سیلری اس میں سے کچھ حصہ رکھ سکتے ہو اس کا حق نہ مارو ضبط نہ کرو بلا وجہ اس کا مال نہ کھاؤ اس میں سمجھداری کی علامات پاؤ تو اس کا مال اس کو واپس کر دو یہاں کیا ہو رہا ہے یہاں پر مال ضبط کیے جا رہے ہیں یہاں پر بھائی بھائی کو ہی مار رہا ہے جائدات کے لیے بچوں کو یتیم کر رہا ہے پروپرٹی کے لیے اور اللہ کیا کہا ہے یتیم کی عزت کرو اللہ فرماتا ہے وَلَا تَحَادُونَ تو مل الْمِسْكِينَ اور تم ایک دوسرے کو مسکین کے کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے یعنی تمہارے معاشرے میں غریبوں کو کھانا کھلانے کا کوئی چرچہ ہے ہی نہیں نہ تو تم خود کسی بھوکے کو کھانا کھلانے پر امادہ ہوتے ہو ان لوگوں میں یہ جذبہ پیدا کر رہے ہو کہ بوکوں کی بوک مٹانے کے لیے کوئی فکر کریں اور ایک دوسرے کو اس طرح کے انتظامات کرنے پر اکسائیں اور ابھاریں کہ معاشرے میں ہمارے مال پر غریبوں کا مساکین کا برابر ہی حق ہے کیونکہ یہ مال بھی ہمارا اپنا نہیں ہے پرسنل پروپرٹی نہیں ہے اللہ ہی کی دی ہوئی ہے اور اللہ چاہے جب چاہے واپس لے لے کسی دوسرے شخص کو کسی نیکی کی ترغیب دینا اس لیے بھی مشکل ہوتا ہے کہ اس کے لیے انسان کو پہلے خود اس نیکی پر کاربن ہونا پڑتا ہے لہٰذا اس آیت آیت نمبر ایٹین میں انسان کی جس کمزوری کی طرف اسے توجہ دلائی گئی ہے نا وہ یہی ہے کہ نہ تم خود کر رہے ہو نہ تم کرنے پر دوسروں کو دعوت دے رہے ہو نہ تم کسی کو اکسا رہے ہو کہ کرے اور نہ تمہارا خود دھیان جاتا ہے اور تمہارا حال کیا ہے ابھی جو ذکر آیت نمبر سیونٹین میں ہم نے دیکھا نا وہ تاقلون تراس اقل لما اور تم ساری کی ساری میراث سمیٹ کر کھا جاتے ہو اب یہاں پر انسانوں کے بنائے ہوئے غیر متوازن اور ظالمانہ قوانین وراثت کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے اور اس عمل کی طرف بھی اشارہ ہے کہ جو وراثت کی تقسیم کے احکامات قرآن کریم میں موجود ہیں تم ان کے مطابق وراثت کو تقسیم نہیں کرتے اور تم نے اپنی عقل کے مطابق یا تم نے معاشرتی جو رسم و رواج ہیں ان کے مطابق اپنے معاملات کو خود سوٹ آؤٹ کرنا شروع کر دیا ہے تو دیکھو تم کس تباہی کی طرف جا رہے ہو ہمارے ہاں رسم و رواج کیا ہے بہنیں ہیں حصہ نہیں لیں گی جائیداد میں سے اور بہنوں نے نام لیا ہی ہے کہ ہمیں جائیداد میں سے حصہ چاہیے مرحوم والد کی تو ہم اس سے قطع تعلق ہی کر دیتے ہیں اور ہمارے ہاں یہ بھی رواج ہے باقاعدہ کہ بہنیں خود اٹس کہتی ہیں کہ ہم نے معاف کیا ہمارے بھائیوں کو اللہ سلامت رکھے کیا اپنے دین کے جس نے ہمیں دین دیا جس نے ہمیں پیدا کیا اس مالک سے ہم خود اپنے آپ کو زیادہ جانتے ہیں یعنی اتنا ہمیں ہمارا پروردگار نہیں جانتا علیہ زب اللہ جتنا ہم اپنے آپ کو جانتے ہیں کہ ہمیں کوئی فرق نہیں ہے ہماری جائیداد رکھ لو ہمارا پیسہ رکھ لو کیوں ہم اپنے بھائیوں کو دے رہے جب اللہ کہہ رہا ہے کہ اے بندی تو لے تو لے اپنے باپ کی وراثت تو لے اپنے شوہر کی تو اپنے بیٹے کی وراثت میں سے ہی حصے دار ہے اسی طرح سے کچھ صورتوں میں جب کلالہ ہوتا ہے بہن بھائی وارث بن جاتے ہیں جب اللہ کہہ رہا ہے لو تو پھر ہم زیادہ سیانے کیوں بنتے ہیں کہ نہیں تو یہاں پر ان تمام امور کی طرف اشارہ ہے کہ ایک غیر متوازن ایک سسٹم جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے نا خواتین کی طرف سے بھی کہیں وہ خود قصوروار ہیں کہ جی دین کو نہیں دیکھنا شریعت نہیں دیکھنی رواج دیکھنا رسم دیکھنی ہمارے یہاں حق مہر میں بھی یہ ہوتا ہے نا کہ شریعت کہہ رہی ہے کہ حق مہر دو کم زیادہ کا نہیں دیا رب العالمین نے کہ جی کم از کم اتنا زیادہ سے زیادہ اتنا اللہ فرماتا ہے عالل منہ سے قدر ہوں اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وہ مرد جو نکاح کر رہا ہے اس کی قدر اس کی طاقت پہ ہے وہ جتنے دے سکتا ہے ایزیلی اور یہاں ہمارے ہاں رواج کیا ہے ہمارے خاندان میں لڑکیاں بس اتنے ہی لیتی ہیں ہمارے خاندان میں لڑکیاں حق مہر واپس کر دیتی ہیں ہمارے خاندان میں لڑکیاں نصف رکھتی ہیں ہمارے خاندان میں معاف کر دیا جاتا ہے ہمارے میں لیا ہی نہیں جاتا وغیرہ وغیرہ یہ ساری رسوم و رواج ہیں نا اور ہم ان کو ایز اٹ از کیے ہوئے ہیں اور اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ لو بہرحال گفتگو کسی اور طرف چل جائے گی مراد یہی ہے جو مین پوائنٹ ہے کہ ہم نے اپنی عقل اپنے رسم و رواج کے مطابق جو چیزیں ترتیب دے دی نا ہم اس پہ سختی سے کار ہیں اور جو شریعت نے ہمیں دیا ہے ہم اس کو پسے پشت پھینک رکھے ہوئے ہیں جس کا ذکر آیت نمبر نائنٹین میں بھی ہے کہ تم سارے کی ساری میراث کو سمیٹ کر کھا جاتے ہو الحب اور تم مال سے ٹوٹ کر محبت کرتے ہو دنیاوی مال و دولت کی محبت تمہارے دلوں میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے اللہ اکبر ایسا ہی ہے حقیقت ہے مال و دولت کی محبت تو ہم شروع سے دیکھتے آ ہی رہے تھے لیکن اس دور میں جس میں ہم داخل ہو چکے ہیں نا یہ دور انتہائی پرفتن دور ہے اور اس میں اس قدر نفسہ نفسی کا عالم ہے کہ جو یقیناً روز قیامت کی منظر کشی کرتا ہے کہ یہاں آج دنیا میں رہتے ہوئے کوئی کسی کا نہیں ہے سب اسی کے ہیں جس کے پاس دولت ہے یا جس کے پاس دولت ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ سب اسی کا ہے تو ہمارے ہاں رویوں کے غلط ہونے کی بیسک وجہ یہی ہے ہمارے ہاں کردار کی بہترین کردار کی جو تشکیل نہیں ہو پا رہی اس کی بھی بیسک وجہ یہی ہے کہ ہم دنیاوی مال دنیاوی جاہو جلالت اس کے دنیاوی معاملات میں ہم بس دوڑ میں لگے ہوئے ہیں الحاق متقصر حت تاز المقابر یہاں تک کہ ہم قبروں کا مونہ دیکھ لیں ہم بس دوڑ میں لگے ہیں کہ ہمیں بہت زیادہ مل جائے اور یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے اور اسی طرف ہماری توجہ دلائی گئی ہے کہ ہمیں اپنے اعمال کو اپنے مائنڈ سیٹ کو کس طرح سے درست رکھنا ہے تو آیت نمبر بیس تک ہمارا آج کا سبق مکمل ہوتا ہے بارک اللہ علی ولا فی القرآن الكریم و نفاانی و ايّيّا كمف و سبق میں آیت نمبر اکیس سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اپنا بہت سا خیال رکھی گا مجھے میں یاد رکھی گا تاجدار ختم نبوت زندہ بات پاکستان پائندہ بات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ